محبت کے واقعات اگر قرآن مجید میں تلاش کریں تو بہت سے ہیں، جن میں معروف واقعات میں سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علی نبینا وعلیہ الصلاۃ والسلام کا واقعہ، کہ اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا اپنے بیٹے کو اپنے ہاتھوں سے ذبح کر دو، گردن کاٹ دو۔ بڑھاپے کی اولاد، اور وہ بھی جو عرصہ دراز تک آنکھوں سے دور رہی، کیونکہ بچپن میں ان کو مکے میں چھوڑ دیا تھا ابراہیم علیہ السلام کسی اور ملک میں، اور حضرت ہاجرہ اور حضرت اسماعیل علیہ الصلات والسلام رضی اللہ تعالی عنہ یہ دوسرے، یہ مکہ مکرمہ میں۔ اب حکم ہوتا ہے فلما بلغ معه السعی، جب وہ دوڑنے کی عمر کو پہنچے بھلا لگتا ہے، اور اب وہ نئی نئی چیزیں سیکھ رہا ہوتا ہے، بلوغت کا زمانہ آ رہا ہوتا ہے، جوانی کی طرف جا رہا ہوتا ہے، اور بہت ساری امیدیں اس کے ساتھ متعلق ہو چکی ہوتی ہیں، اس وقت حکم دیا جاتا ہے کہ اپنے اس بیٹے کو اپنے ہاتھوں سے چھری پھیر کے ذبح کر دو۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام سے فرماتے ہیں یا بنیہ، اے میرے بیٹے، انی ارا فی المنام، میں نے خواب میں دیکھا ہے، انی اذبحک، میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، فانظر ماذا ترا، تم بتا کہ تمہاری کیا رائے ہے، تم کیا سمجھتے ہو، تم کیا دیکھتے ہو، کیا رائے ہے تمہاری۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام عرض کرتے ہیں، یا ابت فعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین، اے میرے والد، جو حکم دیا جا رہا ہے کل گزریے، جو حکم دیا جا رہا، میری گردن کاٹنی ہے، میری گردن پہ چھری چلانی ہے، مجھے ذبح کرنا ہے، جو حکم دیا جا رہا ہے کر گزریے، ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، اللہ نے چاہا تو آپ مجھے ضرور صبر کرنے والا پائیں گے، مجھے صبر کرنے والا پائیں گے۔ یہ دونوں کی محبت الہی ہے، باپ کی خدا سے محبت کہ اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے تیار، اور بیٹے کی خدا سے محبت کہ خدا کے نام پہ ذبح ہونے کو تیار، خدا کے حکم پہ ذبح ہونے کو تیار۔ اور پھر جب ذبح کا وقت آ گیا، بیٹے کو لٹا دیا، چھری گردن پہ رکھ دی، چلانے کی کوشش کرنے لگے، تو اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، وَنَادَيْنَاهُ أَنْ يَا إِبْرَاهِيم، ہم نے ندا کی، ہم نے پکارا، اے ابراہیم، ہم نے پکارا، اے ابراہیم، قد صدقت الرؤیا، تو نے اپنے خواب کو سچا کر دکھایا، تو نے اپنے خواب کو سچا کر دکھایا، جو خواب میں دیکھا وہ کر گزرنے کے لیے تیار ہو گئے، تو نے اپنے خواب کو سچا کر دکھایا، تمہاری یہی قربانی ہماری بارگاہ میں قبول ہو گئی۔ وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، اسماعیل کو بچا لیا، خدا نے اپنی طرف سے وہاں پر دمبا بھیج دیا، منڈا بھیج دیا، اور اسے ذبح کر دیا گیا، اور فرمایا کہ سلام علی ابراہیم، سلام ہو ابراہیم پہ، وترکنا علیہ فی الآخرین، اب پیچھے آنے والی ساری نسلوں کے اندر ابراہیم کا اچھا تذکرہ ہم نے رکھ دیا، اب نسلیں آتی جائیں گی، قومیں آتی جائیں گی، مذاہب آتے جائیں گے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی تعریفیں کرتے رہیں گے کہ یہ وہ بندہ تھا جس نے اپنے خدا کی محبت میں اپنے بیٹے کو قربان کرنے سے بھی دریغ نہیں کیا۔ یہ ہے محبت، کہ محبت کے اندر اپنی ذات، اپنی اولاد، اپنی سب سے محبوب شے قربان کرنے کے لیے تیار ہو جائے۔